گنار جی, میں اس وقت گلگت سے تقریباً 5 کلومیٹر دور ایک فش فارم میں اس وقت کھڑا ہوں. تو یہ بہت خوبصورت ایک چھوٹی سی ویلی ہے, یہ دیکھیں اونچے اونچے پہاڑ ہیں, ادھر رائٹ سائڈ پہ بھی بہت اونچے اونچے پہاڑ ہیں, لیفٹ سائڈ پہ بھی بہت اونچا پہاڑ ہے. اور اس فش فارم کے اس طرف ایک یہ کارگاہ نالہ بہ رہا ہے. تو میں کوشش کروں گا کہ اس فش فارم جو مینجمنٹ ہے ان سے میں آپ کی بات کرواؤں, ان سے ابھی پوچھتے ہیں کہ وہ کیسے اس کو مینیج کر رہے ہیں. تو آئیے نا جی. السلام علیکم, کیا حال ہے جناب؟ ٹھیک ہے. کیا نام ہے آپ کا؟ طفیل احمد صاحب. یہ طفیل صاحب ہیں جی, آپ یہاں پہ کام کرتے ہیں؟ یہ یہاں پہ کام کرتا ہوں, میں گیم واچر ہوں فشریز کا. اچھا, گورنمنٹ آف پاکستان کی یہ سرکاری فارم ہے. اچھا اچھا, ٹھیک ٹھیک. تو یہ جو فش ہے یہ کون سی فش ہے؟ یہ رینبو فش ہے. اس میں دو قسم کے ہوتے ہیں نا, اس میں فش ہوتے ہیں دو قسم کے, ایک براؤن ہوتی ہے ایک رینبو ہوتی ہے. ہمارے جو پاس یہی ہے نا, یہ سارے رینبو ہیں. رینبو براؤن آپ کو باہر وہ جنالے میں ملیں گے. ہم خود ادھر وہ اس کا وہ ادھر رکھتے تھے, وہ تقریباً وہ بہت ویٹ زیادہ اس کی نہیں ہوتی. اچھا, اس میں اس کی بہت زیادہ ہوتی ہے. اس میں یہ اس کی ویٹ ابھی میرے خیال میں کوئی ہوگا 3.5-4 سال کا. اچھا, یہ ویٹ ہے ادھر ہی, اس سے زیادہ 2-3 کلو کے اوپر. اس فش گورنمنٹ آف پاکستان کی نا, اس لیے یہاں پہ نہیں رکھتے ہیں. اچھا, سیل آؤٹ کرتے ہیں. سو اس کا نام کیا بتایا آپ نے؟ ٹراؤٹ ہے. یہ ٹراؤٹ تو ہے, لیکن ٹراؤٹ کے اندر دو قسم کے. اچھا اچھا, ایک رینبو ہے ہمارے پاس جو ہے نا, یہ رینبو ہے. یہ براؤن ہوتی ہے, براؤن جو باہر ہے. براؤن جو ہے وہ اس نالے میں ہے, قدرتی نالے میں. ٹھیک ہے, اور آپ نے جو پالی بھی ہے یہ براؤن. یہ رینبو, رینبو, سوری, رینبو, اس کو رینبو کہتے ہیں, یعنی ٹراؤٹ. اچھا, اس کی خاصیت کیا ہے؟ یہ ٹراؤٹ فش صرف اسی ایریے میں ہوتی ہے یا کسی اور جگہ پہ بھی ہوتی ہے؟ اور جگہ پہ, گلگت بلتستان میں بہت سارے نالے ہیں نا, اس نالے میں اگر یہ ہوتی ہے. اس کی خاصیت, اصل میں اس کی خاصیت یہ نہیں, یہ جس جگہ میں بیٹھتی ہے اس سے پیچھے نہیں جاتی یا آگے جاتی ہے. اچھا, چلی جاتی ہے, یعنی کہ یہ جو پانی ہے اس کے مخالف چلتی ہے. ادھر سے پانی آ رہا ہے تو یہ اس کے مخالف چلے گی, یہ پیچھے کبھی بھی نہیں آئے, پیچھے نہیں آئے گی. ٹھیک ہے, اس کی خاصیت یہ جم بھی مار سکتی ہے, جم مارتی ہے. اچھا, جم بھی مارتی ہے. اچھا, تو اس جم مار کے یہ شکار نا بھائی, جو براؤن ہمارے یہ نالے میں نا, جو جم مار کے شکار کرتی ہے. تو یہ ادھر یہ فیڈ ڈالتی ہے نا, فیڈ کیا ہے ہمارے یہاں. تو یہ کچھ فیڈ ہے آپ کے پاس ابھی, اگر اس کو اس میں ڈال کے دکھا دیں اگر؟ فیڈ تو ہے. چلیں ناظرین, ابھی ہم ان کو فیڈ ڈالتے ہیں, پھر دیکھتے ہیں کہ اس مچھلی کی کیسی حرکات و سکنات ہیں, ابھی ہم دکھاتے ہیں آپ. یہ تھی جی آج کی ہماری ویڈیو, امید ہے آپ کو پسند آئی ہوگی. ابھی آپ دیکھیں ان کو فیڈ دی جا رہی ہے. میرا چینل لائک کریں, سبسکرائب کریں. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو کو پہ آپ سے ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.